السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں SZB نیوز اور میں ہوں انیلا کمل۔ دیکھتے ہیں گجر خان سے امجد ملک کی رپورٹ۔ کمیونٹی پولیسنگ کی اعلی مثال، شہری کی نشاندہی پر مشکوک گاڑی سے لاکھوں روپے کی منشیات برآمد۔ تھانہ مندرہ پولیس نے بروقت کاروائی کرتے ہوئے مشکوک گاڑی سے 7 کلو 500 گرام چرس اور 3 کلو 700 گرام افیون برآمد کر لی۔ تھانہ مندرہ کے علاقہ کلیام اعوان کے گاؤں ڈھوک وزیریاں میں گاؤں میں کھڑی مشکوک کار کی اطلاع مقامی باسی نے دی، جس پر تھانہ مندرہ پولیس نے بروقت کاروائی کرتے ہوئے گاڑی اپنی تحویل میں لے کر بھاری مقدار میں منشیات برآمد کر لی۔ مزید خبریں دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیں SZB نیوز۔ فالو کریں SZB نیوز کو یوٹیوب، ٹویٹر اور فیس بک پر۔